بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق علم النحو کا 18 سبق ہے، منصوبات ہے، اور منصوبات میں سے ما ولا کی خبر. ابھی ما ولا کی خبر یہ منصوبات میں سے ہے، اور یہ ما ولا جو ہے یہ وہ ما ولا ہے، ما ولا المشبہ مشب بلیسا، یعنی وہ مولا جو نیسا کی مشابہ ہے، عمل میں بھی اور نفی میں بھی اس کی مشابہ ہے ما والا. اور اس کی جو اسم ہے، یہ اسم کے بارے میں ہم مرفوعات میں پڑھ چکے ہیں، مرفوعات میں کہ ما والا کا جو اسم ہے وہ کیا ہوتا ہے، مرفوع ہوتا ہے، اور خبر منصوب، خبر منصوب، اسم مرفوع، خبر منصوب. جس طرح پچھلے سبق میں ہم انا انا کا انا لیکن ریت اللہ کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ اس کا اسم جو ہے منصوب ہوتا ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے، اور یہاں پر اسم مرفوع ہے اور خبر منصوب ہوتی ہے. تو یہ ہے ما ولا کی خبر کے بارے میں. اے لا رجل، لا رجل، تو لیسا جو ہے لیسا یہ مشبہ ہے لیسا کی، اور لیسا جس طرح کانا صار ظل بات اصبح واظہر واظہر غدا وراح وما زال وما برح وما انفك وما فتا وليس وما دام. تو لیسا اس میں اس کی اسم جو ہے وہ مرفوع ہے، اور اس کی خبر جو ہے وہ منصوب ہے. مثلا کان زید قائما، قائما کان زید قائما، تو اسم کان ہے اور یہ خبر کانا ہے، تو کانا اسم و خبر سے مل کر جملہ بنتا ہے اس سے. تو اسی طرح لا ہے، یہ بھی مشابہ ہے ما اور لا دونوں، یہ بھی مشابہ ہے کس کے ساتھ، لیسا کے ساتھ، عمل میں بھی اور نفی میں بھی. تو یہاں پر رجل یہ مرفوع ہے اور ضعیفاً، تو اس کو ہم کہیں گے اس میں لا، اور اس کو کہیں گے خبر لا. تو اسم لا اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. تو یہ ہے منصوبات میں سے 9 سبق جو ہے ما والا کی خبر. آگے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.